زبور 105 اے خدا میرا دل قائم ہے میں گاؤں گا اور دل سے مدہ سرائی کروں گا اے بربت اور ستار جاگو میں خود بھی صبح سویرے جاگ اٹھوں گا اے خداوند میں لوگوں میں تیرا شکر کروں گا کیونکہ تیری شفقت آسمان سے بلند ہے اور تیری سچائی افلاک کے برابر ہے اے خداوند تو آسمانوں پر سرفراز ہو اور تیرا جلال ساری زمین پر ہو اپنے داہنے ہاتھ سے بچا اور ہمیں جواب دے تاکہ تیرے محبوب بچائے جائیں خداوند نے اپنی قدوسیت میں یہ فرمایا ہے میں خوشی کروں گا میں سکم کو تقسیم کروں گا اور سکات کی وادی کو بانٹوں گا جلاد میرا ہے منسی میرا ہے افرائیم میرے سر کا خود ہے یہودا میرا آسا ہے مواب میری چیلچی ہے ادوم پر میں جوتا پھینکوں گا میں فلسطین پر للکاروں گا مجھے اس فصیل دار شہر میں کون پہنچائے گا کون مجھے ادوم تک لے گیا ہے اے خدا کیا تو نے ہمیں رد نہیں کر دیا اے خدا تو ہمارے لشکروں کے ساتھ نہیں جاتا مخالف کے مقابلہ میں ہماری کمک کر کیونکہ انسانی مدد ابس ہے خدا کی بدولت ہم دلاوری کریں گے کیونکہ وہی ہمارے مخالفوں کو پامال کرے گا